امام مہندی علیہ السلام بھی غیبت کا مقام ہے، جہاں سے آپ 4 سے 5 سال کی عمر میں غیبت میں گئے تھے، کیونکہ امام حسن اسکری کے روضے کے ساتھ پاس میں ہی ہے جو مقام ہے، جہاں سے امام مہندی علیہ السلام غیبت میں گئے تھے. بیا ماس فرید میشه بنه بعد نمیشد برو اگه خلاده یہ امام مہندی کا اصل مقام ہے، جہاں سے آپ جی مامو مسجد سے نکل کے آنا پڑے گا. یا امام زمانہ حجت خدا السلام علیکم. یہ مقام سرداب امام مہندی علیہ السلام ہے، جہاں سے امام مہندی 4 سال کی عمر میں غیبت کے اندر گئے تھے. یہ آپ کے والد محترم کے روضے کے ساتھ ہی ہے، 10 فٹ نیچے ہے. آپ سب حاضری کریں، یہ مقام امام مہندی ہے جہاں سے آپ غیبت میں گئے تھے. اللہ آپ سب کو آنے کی توفیق دے. یہاں سے یہ مقام بعد میں امام مہندی علیہ السلام کے روپ میں لگا ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ جو بھی عرضیاں ہمیں ڈالتے ہیں ادارے کے امام حجت خدا کے پاس پہنچتی ہے. اللہ آپ کو رضی بتا فرمائے گا. یہاں سے امام مہندی علیہ السلام کے روپ کے اندر لائے تھے آپ موجود پورا امام حسن نظری کے روزے کے ساتھ آپ سے بات بھی کریں. اللہ آپ یہ آنے کی توفیق دے. یہ سردار پہ یہاں سے امام مہندی علیہ السلام غیبت کے اندر رہے. یہاں 2 رکعت نماز پڑھنے کا بہت ثواب ہے.